आखिरी में यूनिवर्सिटी का शुरू करना जब उसके पास तस्वीर बनाना है आने से पहले मालूम हो जाता है कमजोरी, इस वजह से बनाना क्यों जरूरी है। एक काफ़ी ज़्यादा क्या अभी ज़्यादा टाइम नहीं लेता भाई बात हजरत बैठ गया, अब होगा कर अब करना भी क्या, जागो बाहर वो बोलो मुझे फर्स्ट करना भी क्या, ज़रा जने दो दम मारना रहेगा, वो बात मारना तो तुम्हारी मर्जी, बात बोला नहीं हजरत मारो करो बोला ले करो, वो तुम्हारी मर्जी पर डाले ले मैं दम की मारना रहा तो चाह के दम भाई, मैं दूसरा क्या बोले नहीं, बस दूसरा समझेंगे। हाँ दूध भी है माशाल्लाह, दूध नहीं हरीरा है, बादाम गिदाम मगजिया सब डालकर हैं, पीना तो अल्हम्दुलिल्लाह सबके लिए है, लेकिन वो देती आखिर में देती दुआ के बाद। देखो जगह मतलब बैठ जाए, जिसकी जगह मिले ऊपर बैठ जाए, ये मिलता उसे जो आखिर तक रहता है, इसी तरह अल्लाह पाक देती उसे जो मांगता उससे। हामिद मुसल्ली अम्मा बाद मुख्तसर बोल देता हूँ, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा, सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। शरीयत मुतहरा में 5 रातें बड़ी फजीलत की आई हैं। कितने रातें? ज़रा बोलते रहो नहीं तो नींद आ जाती है, मैं भी बोलना तुम्हें बोलना। कितने रातें? 5 अगला ही नहीं, 5 रातें क्या ही फजीलत की रातें हैं हमारी शरीयत में। गिन लेना, याद रख लेना, अमल करना, करेंगे ना इंशाअल्लाह। अच्छा कौन को नहीं करेंगे हाथ उठा देंगे, सब जागले हैं माशाअल्लाह। ये इम्तिहान था, पहला इम्तिहान में पास हो गए छोड़ो तुम्हें दूसरा इम्तिहान अमल करते कौन नहीं करते वाला देखने वाला, अजर भी उन्हें इतना देता है। 5 रातें हैं। पहली रात ईद उल फितर की रात, पहली रात ईद उल फितर की रात, वो रात हमें कहाँ रहती तुम ना हम ना मालूम, शिवाजी नगर में रहती। ईद के कपड़े लेना ना, औरतों को ले जाकर ईद के कपड़े नहीं को तो अब गोरी पाड़ने में भी खुली दुकाना, वहाँ पर यहाँ पर घूमते फिरते रहती। जबकि वो रात फजीलत की रात है, लैलतुल जायज़ा जिसे कहा गया, यानी इनाम की रात। ईद उल फितर की सबा खुतबा को तो जो रात पहले आती वो रात इनाम की रात, और शरीयत में उसकी जब फजीलत बयान की गई है, उस रात में हमें कहाँ रहती? शिवाजी नगर या दूसरा नगर, कहाँ तो भी घूम ले फिर ले को रहती। ये औरतें बेचारे नहीं जाती, उन्हें मसाला की सारा पीस ले को रात भर उसमें गुजार डालती। एक रात यूँ चलेगी, नहीं जाना, बहरहाल माहौल कैसा हुआ। और दूसरी रात ईद उल अज़हा की रात, ईद उल अज़हा को तो बकरीद की रात, वो रात हमें कहाँ रहती है तो बकरी मंडी में रहती यूं भी गई नहीं को तो गोश्त लेने गिने का तो भी करने क्या करना उधर करने, वो रात भी चली। जबकि वो रात जागने की रातें हैं, इबादतें की रातें हैं, और अल्लाह के इनाम देने की रातें हैं। खुसूसी तौर पर अल्लाह के इनामात मिलते हैं उन रातों में। और तीसरी रात शब-ए क़दर। शब-ए क़दर कब आते कब जाते यकीनी तौर पर कोई नहीं कहते, अलबत्ता रमज़ान की ताक रातों में 5 रातों में से कोई एक रात रहती है। ये गलत गुमान है लोगों का, 26वीं उस दिन शब-ए क़दर, ये गलत गुमान है, हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। कैलेंडर में लिखने वाला लिखता लेते शब-ए क़दर को, लेकिन रातें 5 ताक रातें 21वीं 23वीं 25वीं और 27वीं, जिसे हमें 26वीं बोलते, वो हकीकत में 27वीं है और 29वीं। इन 5 रातों में से कोई एक रात रहती है और हर साल बदलती रहती है। वो अल्लाह की हिकमत में है, अल्लाह बदलना चाहते हो बदलती रहती है। समझ में कितने रात हमें? अब मैं बयान करने कितने रात हमें ज़रा बोलो। 3 ईद उल फितर की रात, ईद उल अज़हा की रात, और तीसरा शब क़दर की रात, और चौथी रात ये शब बारात की रात।
15 شعبان کی رات، یہ رات اس کو کہتے ہیں شب بارات، شب بارات، لوگوں نے اسے شب بارات بنا لی۔ بارات کو تو معلوم نہ، نہیں معلوم ہو کو نہیں، جن کی نہیں ہوئی اللہ جلدی کر دے دے، جن کی ہوئی انہوں اسی پر اکتفا کر لیں دے، آمین۔ میں کہاں دعا دے ڈالوں بد وہ سبھی دعا دینے کی نہیں بھئی، کہیں کی پریشانی، جن کی ہو گئی انہیں اپنی اولاد کی دیکھ لیں دے، آمین بولو، ہاں بس۔ اسے شب بارات کہتے ہیں، بارات والی رات، گناہوں سے معافی کی رات، بڑی فضیلت کی راتیں ہیں۔ لیکن مسلمان اس کو کیا کرتا ہے، غیر قوموں کی طرح، ہندوؤں کی طرح جاگرانی جس طرح وہ لوگ مناتے ہیں، رات بھر جاگتا ہے اور دوسروں کو جو ہے تکلیف بھی دیتا ہے۔ دیکھو تو میں جا کر میسور روڈ کا برج بند کر کو رہتی، کئی کو بند کرے بیچارے پولیس، ہاں ان کا کیا قصور، قصور ان کا نہیں ہے، ان کی غلطی نہیں ہے، یہ ہمارے نوجوانوں کی غلطی ہے جو جا کر برجوں میں جو ہے، برج میں جا کر واہیات تباہیات گاڑی بے ملازہ جو چلاتے ہیں، ان کو بیچارہ روکنے کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں۔ جبکہ یہ رات عبادت کی رات، مغفرت کی رات، اللہ کے نوازنے کی رات، طرح طرح کی فضائل بیان کیے گئے۔ اللہ اکبر و کبیرہ، میرے تمہارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب برات کی رات میں اللہ کی رحمت خاص متوجہ ہوتی ہے، اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہوتے ہیں، اللہ پاک ان بالوں کے بقدر لوگوں کی مغفرت فرماتے ہیں۔ کتنے بال رہیں گے بھئی؟ تمہارا سر کے پر گن کو دیکھو، کہتے ہی کر دو، کب تو جاؤ پورا منڈال کو گن کو گن لگ بیٹھ جاؤ، تمہارے سر کے پر کے بال کتنے وہ گن نہیں سکتے۔ بکری کے جسم پر کتنے بال ہیں کون گنتا ہے؟ ارے ان بکریوں کے ریوڑ، ان کے پاس کتنی بکریاں تھیں، سینکڑوں کی تعداد میں تھی یا ہزاروں کی تعداد میں تھی، پتہ نہیں کتنی تعداد میں تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان کے جسم کے اوپر جتنے بال ہیں، ان بالوں کے بقدر جو ہے اللہ پاک آج کی رات میں اللہ پاک لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ کتنی فضیلت والی رات ہے، دیکھو کتنے لوگوں کی مغفرت ہونے والی۔ لیکن کچھ کوالٹی ایسی بھی ہے جو آج کی رات میں محروم ہے، وہ کون آگے بولتا میں، کتنے بدنصیب ہوں گے وہ لوگ، کتنے بڑے خیر سے دور رہیں گے وہ لوگ۔ ہمیں بولتی نہیں، ڈامے طرف سے اٹھائے رہیں گے وہ لوگ آج بھی، جو آج کی رات میں بھی کیا ہو گئے بیچارے، محروم ہو گئے اللہ کی اتنی بڑی عطا سے، اللہ کی اتنی بڑی بخشش سے، اللہ کی اتنی بڑی دین سے بھی وہ آج کی رات میں وہ لوگ محروم ہیں۔ اور بتاؤ آج کی رات بھی محروم ہو گئے تو پھر کون سا وقت ایسا آئے گا کہ جو ان کو ملے گا؟ اور اللہ جب نہیں دینے والا ہے تو بتاؤ کون ان کو عطا کرے گا، کون ان کو نوازش کرے گا؟ ہمارے مشہور کیا ہے کہ تو آج مردے کی عید مرحومین کی عید۔ ہمارے استاد جو ہے، نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، ایک جگہ جاتے تھے، بیچارے دیکھا تھا گھر کے باہر پورا سامنا موجود ہے، انہوں پریشان ہو گئے، کیا ظالم اونر گھر کے باہر رکھے سر کا پورا سامنا باہر رکھ، جبکہ تو تیرا گھر کا اونر ہے، تیرا خاص گھر ہے، تو کی گھر کے باہر سامنا رکھ ڈالیا سو نہیں حضرت، پورے گھر کے سامنے دھوری ہمیں اس کے عرصے کئی کو بات نہیں، ہمارا نانی بولے روحانی آتی گتے اس کے عرصے کیا کر رہی دھوری سو، یہ نانیاں کو کون سدھارتا کہ اللہ کو معلوم ہے، تم نہ سدھارنے ہمیں ہی،
ہم نہ سدھارنے تمہیں نہیں سدھارنے انہوں کو ہمارا اساتذہ ہی ہمارے مشائخ ہیں انہوں سدھاریں گے ورنہ تمہارا دین دنیا برباد ہو جائے گا علم کی روشنی کو ہمیں سدھاریں گے یہ نانیاں کو کون سدھارنا کہ اللہ کو نئی نئی سے مسئلے نئے نئے بتا کر غلطی انہوں وہ زمانے نانا کی بھی سنتے نہیں انہوں سنتی کیا کہاں سنتی ہمارے نانی بولے حضرت گھر کے پورے باسنا سامانا کیا کرنا پورے کے پورے دھونا سارے چیزیں دھوتا ہے انہیں بیڈ شیٹاں بھی دھوتا ہے تھکے کے کورن بھی دھوتا ہے ایک جگہ دیکھو بیرو بھی دھو لگا ہے ہمارے استاد بولے ٹی وی بھی دھو اور 4 بار کھنگالو سے کہتے ہیں بولے 4 بار کھنگالو سے وہ ایک دھوتا نہیں وہ منحوس چیز کو دھوتا نہیں جانے مازہ بھی دھوتا ہے جانے مازہ بھی کھنگالتا ہے حسیرہ بھی دھوتا ہے جس میں عبادت ہے کہ اس کو بھی دھونا منع نہیں کر رہا ہوں اسے بھی دھوتا ہے یہ ساری چیزوں کو دھو رہا ہے نہیں دھوتا ٹی وی کو ایک دھوتا نہیں اسے ہاتھ میں لگا خالی ذرا پہنچ کو رکھ ڈالتا حفاظت کے ساتھ کیوں بھائی کیوں نہیں دھو رہا جب گھر کی سب چیزیں دھو رہا گھر کو پینٹ بھی کر رہا ہے ساری چیزیں پاک ہوں گی معلوم پانی میں دھویا تو خصہ ختم انا لیلا پڑھ ڈالنا اس کے اوپر کر کو اسے دھوتا نہیں ساری چیزوں کو کیا کرتا دھو ڈالتا ہے یہ غیر قوم کا رواج ہے جس طرح انہوں آیت پوجا میں دھوتی آیت پوجا میں اس طرح یہ دھو رہے ان چیزوں سے بچو ہاں گندے ہو گئے دھو منع نہیں کر رہا ہوں پاکی صفائی آدھا ایمان ہے دھونا ہے لیکن خاص طور پر متعین کر کے یہ روحانیات اس لیے ہمیں گھر کے ساری چیزیں دھونا پوچھنا کرنا یہ ساری چیزیں غلط ہیں یہ کوئی کہنے والا بیوقوف کہہ رہا ہے شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ماننا ہے شریعت کی بات کو مانو انکار کرنے والے کے پاس میرا کوئی علاج ہے ہی نہیں کتنے راتیں ہوئے 4 راتیں پہلا یاد رکھ لو عمل کریں گے نا انشاءاللہ عید الفطر کی رات عید الاضحیٰ کی رات شب قدر اور شب برات اور 5واں علماء فرماتے ہیں اس میں اختلاف ہے بعض علماء عرفہ کی رات ہے اور بعض علماء فرماتے ہیں جمعہ کی رات ہے میرا یہ بھی فضیلت والی رات ہے وہ بھی فضیلت والی رات ہے اس لیے آدمی کو کیا کرنا ان چیزوں ان وقت میں عبادتیں کرنا اور جو ہے خاص طریقے سے کوئی عبادت مشروط نہیں اور وہ بھی ثابت نہیں واٹس ایپ میں چل رہا ذرا شب برات میں 2 رکعت ایسا پڑھنا پہلے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنا اتنے بار آیت الکرسی پڑھنا اتنے بار قل اللہ پڑھنا اتنے بار یہ پڑھنا اتنے بار وہ پڑھنا اتنے بار درود پڑھنا ایسا پڑھ لے کا تو زندگی بھر کے نمازاں کا کفارہ ہو گیا نمازاں معاف کتے حقیقت نہیں وہ رہتا تو میں پہلا عمل کرتا شاید نعوذ باللہ ایسا نہیں کرتا سمجھانے کے لیے بول رہا ہوں کیا ضرورت وہ بھی زندگی کے زندگی جو نماز سے دور رہے وہ بھی ایک زندگی کے زندگی جو خدا کے سامنے پیشانی رکھنے سے عاجز آ جائے وہ بھی ایک زندگی کے زندگی جو خدا کے سامنے کھڑنے سے انکار کر جائے ارے ہم کہتے اس زندگی سے موت بہتر ہے جو خدا کی ناراضگی میں زندگی گزارے شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے 2 رکعت پڑھ لیا تو پوری زندگی معاف تم نہ کون 2 لاکھ روپے دینا 2 روپے دے دال کو آج رات جی فضیلت کی رات دے آلیا کرو مان لیتی منڈی آلو ہوں کر کو دیں گے 2 روپے دے دالے آج میں مثال کون کی تم نہ دینے والا بھنوال میں دینا قرض لیا لے با 2 روپے رکھ لے آج بہت فضیلت ہے کہتے 2 لاکھ روپے معاف کر ڈالتی ہمارا معاملہ معاف نہیں ہوتا ہاں زندگی بھر کے گناہ تو معاف ہو جائیں گے اللہ کی رحمت وسیع ہے لیکن ادائیگی باقی رہے گی ادائیگی باقی رہے گی 2 بھی فرق ہے سمجھو ایک آدمی کسی نے چوری کیا کسی کا مال چوری کر لیا اس میں 2 چیزیں ہیں ایک چوری کرنا گناہ ہے اللہ سے معافی مانگا تو اللہ پاک اس کے گناہ کو تو معاف فرما دیں گے لیکن گناہ معاف ہونے کا مطلب یہ نہیں جس کا مال چرایا ہے اس کو ادا نہ کرنا پڑے ایسا نہیں بلکہ
کہ جس کا مال چرایا ہے کسی نے اس کا مال تو اسے دینا پڑے گا. چوری کا گناہ اللہ معاف فرما دیں گے لیکن ادائیگی باقی رہے گی. اسی طرح نمازیں چھوڑ کر زندگی گزارا, اللہ تو معاف فرما دیں گے, گناہوں کو معاف فرمائیں گے لیکن ادائیگی باقی رہے گی. سمجھے فرق سمجھے؟ تو اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ عبادت کرنا, اللہ سے مانگنا ہے, اور راتوں کو کس طرح اب سے آج سے جو ہے بالکل رمضان کے ختم تک اللہ کی رحمت ہی رحمت متوجہ ہوتی ہے. ابھی چند دن کے بعد رمضان کا جو ہے مبارک مہینہ شروع ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آنے والی ہے, ندا آتی رہتی ہے. حل من مستغرقین, ہے کوئی مجھ سے روزی مانگنے والا, ہے کوئی مغفرت چاہنے والا, ہے کوئی بیمار جس کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا میں بڑا حکیم ہوں, میں اسے شفا دے دوں. کون ہے اللہ سے مانگنے والا؟ کیا چیز مانگنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ سے؟ روزی چاہتا ہے. اللہ خود بول رہے ہیں روزی چاہتا تو لے لے مجھ سے, مغفرت چاہتا تو طلب کر لے, اللہ وہ بھی دے دیتے ہیں. عزت کا طلبگار ہے, اللہ سے عزت طلب کر, اللہ پاک وہ بھی چیز مرحمت فرماتے ہیں. بیمار ہے, شفا اللہ کے خزانے میں ہے, اللہ وہ بھی مرحمت فرماتے ہیں. جو چیز مانگنا ہے اللہ پاک سے مانگ, اللہ پاک جو محروم نہیں کرتے کسی کو. ایک مثال دیتا ہوں. کوئی ایک مجرم آدمی ہے, مجرم کا تو معلوم ہے, اس کے پر کیس ہے, گھر کو کیا ہے کیس ہے اس کے پر. تب تک انہیں پھرتے رہنا, کہاں لائر کے پاس جانا, عدالت کو جانا, کورٹ کو جاتے رہنا, وارنٹ بھی ہے اس کے پر, نہیں گیا تو گرفتاری بہت بڑی. اب اس کی خوش قسمتی سے جج اس کے گھر کو آگا, مثال بول رہا, آتا نہیں آگا, آ کر اسے پوچھا بھائی کیا تیری سزا کم کروں, کیا تو تجھے چھوٹ دوں کیا؟ کون پوچھ رہا ہے؟ ارے بولو جی جج پوچھ رہا ہے. جج پوچھنے کے ٹائم پر انہیں وہاں دیکھ لے کو, انہیں کانکی دیکھ لے کو, انہیں کہیں گھر کے باہر پھر لے کو, کیا کہ دوسرے کام الٹے سیدھے کام کر لے کو. جج پین پکڑ لے ہے اور انہیں اس کی طرف متوجہ نہ ہو تو آپ لوگ اسے بیوقوف بولیں گے عقل مند بولیں گے؟ ارے بولو بھائی, بیوقوف بچنا. اگر جج غصہ ہو کے وہاں سے چلا گیا, اس کی طرف متوجہ ہوا اور وہ توجہ دینے کے لیے تیار نہ ہو تو اس کا انجام کیا ہوتا ہے آپ لوگ جانتے ہی. پھر اس کے دل میں غصہ آئے گا, اسے تھوڑی سزا ملنا تھا, اس کی بے ادبی کی وجہ سے کیا ملے گی؟ زیادہ سزا ملے گی. ٹھیک اسی طریقے سے اللہ پاک نے ہمیں موقع دیا ہے, یہ اللہ پاک کا موقع دینا یہ اللہ تعالیٰ کے طرف سے ہمیں ڈھیل ہے, ہمیں نعمتیں ہیں, اللہ پاک موقع دے رہا ہے. ورنہ دوستو ہمارے ساتھ جو ہے گزشتہ سال کتنے لوگ اٹھنے بیٹھنے والے تھے, ملنے جلنے والوں میں تھے, لیکن آج وہ زمین کے پیوند بن چکے ہیں, آج ہمارے سب درمیان میں موجود نہیں ہے. پتہ نہیں آئندہ کیا ہونے والا ہے. اس لیے یہ موقع اللہ دیا ہے, اس موقع کو غنیمت سمجھو, سمجھ کر اللہ سے مانگو, اللہ سے زندگی کی جو ہے برکت کی امید بھی مانگو, زیادتی عمر کی اللہ سے مانگو. اللہ کی مرضی, اللہ دے گا, اللہ دینا ہی والا ہے, اللہ کے علاوہ کون دیتا ہے. اس لیے موقع غنیمت سمجھ کر, پتہ نہیں آئندہ کیا ہونے والا ہے, اللہ پاک سے اس وقت ہمیں مانگنا پڑے گا. اگر جب اللہ پاک دینا چاہ رہا ہے, اگر اس وقت میں ہمیں موقع کو ہاتھ سے گوا دیے اور ہم نے ناقدری کی, ہم جو ہے باہر جانوروں کی طرح گھومتے رہے, پھرتے رہے, پٹاخے اڑاتے رہے, دوسروں کو تکلیف دیتے رہے, جانوروں کو تکلیف دیتے رہے, غیروں کو تکلیف دیتے رہے, اس سے جو ہے اللہ پاک راضی نہیں, خوش نہیں, بلکہ اللہ پاک ناراض ہوتا ہے. علماء فرماتے ہیں آج کی رات میں فیصلہ ہوتا ہے کون پیدا ہوگا اور کون جائے گا. سن لیں غور سے. اور خوشحالی ملنا ہے کہ اس سال, خوشحالی کا تو معلوم ہے کیا, مہنگائی ختم ہونا, اسے بولتے خوشحالی. وہ فیصلہ اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے, یا
तंग दस्ती होना, महंगाई होना, वो होगा। यहाँ तक उलमा ने बताया किसको इक़्तिदार मिलना और किसको इक़्तिदार से बेदखल करना, ये सारे फैसले कौन करेंगे? अल्लाह पाक की पार्लियामेंट में, अल्लाह की अदालत में, अल्लाह के यहाँ तय होता है, फिर उसके बाद फैसले दुनिया पर नाफिज होते हैं। इक़्तिदार किसे मिलना, किसे नहीं मिलना, ज़रा तो जम को दुआ करो। रमज़ान में भी इस वक्त में जो बेशादीशुदा बैठा है ना, इन्हें बढ़िया को शादीशुदा आदमी को तकलीफ दे लाए समझे नहीं रहेगा शायद, नहीं समझे क्या भी करना होता है। दूध का रेट भी बढ़ा डाला, तेल का रेट भी बढ़ गया, सारी चीज़ें बढ़ गए, नहुसत इतनी जारी होगी। अब उसके ऊपर इल्ज़ाम डालने से पहले हमें अपने ऊपर डाल लेना, हमारे बुरे करतूत की वजह से सज़ा मिल रही सो हमें क्या डालना? ये हमारी बदअमली है, हमारे अमाल सही हो गए, हमने सच्ची तौबा कर ली, तौबतुन नसूहा कर ली। अल्लाह पाक जो है हालात को बदल देंगे। हालात को बदलने के इख्तियार सिर्फ अल्लाह पाक के पास है, अल्लाह के अलावा किसी और पार्टी के हाथ में नहीं है। उन्हों आगे तो अच्छा है, कौन आगे तो भी अच्छा नहीं। जब तक अल्लाह के साथ हमारा रिश्ता मजबूत नहीं होता तब तक कौन है तो भी अच्छा नहीं, याद रख लो। अब वो नाम लेने की ज़रूरत नहीं, मुझे मुजमल बोल रहा, सबके लिए कह रहा हूँ, कौन भी हमारे यहाँ नहीं है, कोई हमारे लिए लायक नहीं है, कोई हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है। जब तक हमारा रिश्ता अल्लाह से मजबूत नहीं होता, हम अपने गुनाहों से तौबा नहीं करते, तब तक हमारे लिए कोई खैर का हमारे ज़रिया नहीं बन सकता। चंद लोग हैं जो आज की रात में उनकी मग़फ़िरत नहीं होती, चंद क्वालिटी है जो आज की रात में भी क्या नहीं होती, उनकी बेचारों की मग़फ़िरत नहीं होती, अल्लाह उनको माफ़ नहीं करता। मग़फ़िरत नहीं होती, उनको माफ़ नहीं, उनकी दुआएं कबूल नहीं, उनको दरबार से निकाल दिया जाता है, महरूम है। महरूम नहीं, मैं कहता हूँ वो मनहूस है, मनहूस। खुदा की शान इतनी बड़ी, खुदा की रहीमी करीमी ज़ात का कोई जो है आदमी तसव्वुर नहीं करता, लेकिन उसके बावजूद कहा गया उनके बदअमली की वजह से, उनके बुरे अक़ीदे की वजह से अल्लाह पाक आज की रात बुला रहे हैं, अल्लाह पुकार रहे हैं, बार बार बोल रहे हैं, है कोई मुझसे मांगने वाला, मैं उसकी जो है मुराद को पूरी कर दूँ। इतना बोलने के बावजूद अल्लाह पाक जो है कुछ लोगों की आज की रात में मग़फ़िरत नहीं करते जब तक वो लोग तौबा कर नहीं तो उन गुनाहों से। पहला मुशरिक, शिर्क करने वाला, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, सो ये तुम्हारे मेरे आका हज़रत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज की रात में वो लोग महरूम हो जाएंगे। इसलिए बताया ताकि वो लोग भी तौबा करके इन जो है जिन लोगों को इनाम मिल रहा है, जिन लोगों की दुआएं कबूल हो रही हैं, उनके साथ वो भी मिल जाए। इसलिए हुज़ूर ने पहले मुतनब्बे कर दिया। पहला मुशरिक, शिर्क करने वाला। शिर्क से मुराद अल्लाह की ज़ात में शरीक करे या अल्लाह की सिफ़ात में किसी को शरीक करे। अल्लाह की ज़ात में शिरकत का मतलब अल्लाह के अलावा किसी और की भी इबादत करना, पूजा करना, इसको कहते हैं शिर्क। अल्लाह की ज़ात में शिरकत हो गई, अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करना, इसको कहते हैं शिर्क फी ज़ात। और दूसरा मतलब शिर्क फी सिफ़ात। सिफ़ात का मतलब ये है अल्लाह पाक रोज़ी देने वाला, ये किसी और को अमल इनो हम ना रोज़ी देती, फ़ला लक्ष्मी रोज़ी देती, फ़ला रोज़ी देंगे, ये शिर्क फी सिफ़ात हो गई। इससे भी तौबा की ज़रूरत। अल्लाह रोज़ी दे, अल्लाह रोज़ी देने वाला, ये अल्लाह की सिफ़ात है। औलाद अल्लाह देने वाला, ये अल्लाह की सिफ़ात है। इसमें किसी और को शरीक कर लिया, वो भी रोज़ी देगा, वो भी औलाद देगा, ये फिर शिर्क फी सिफ़ात है। इस तरह करने वालों की मग़फ़िरत नहीं होती। हाँ, तौबा कर ले इन अमल से, अल्लाह उनको भी क्या करेंगे, माफ़ कर देंगे। अल्लाह आज भी महरूम नहीं करते। जो कुछ है अल्लाह की सिफ़ातें जितने हैं, रोज़ी देगा, औलाद देगा, और तीसरे इज़्ज़त देगा और ज़िल्लत से बचाएगा, शिफा देगा, बीमारी से बचाएगा। ये सारी की सारी किसके अंदर है? अल्लाह की ज़ात के अंदर है। ये अल्लाह की सिफ़ातें हैं। अगर इसमें किसी को शरीक कर लिया, मग़फ़िरत से महरूम हो जाएगा।
اس لیے مغفرت طلب کر لے، اللہ پاک سے معافی مانگ لے۔ پہلا کون؟ مشرک، شرک کرنے والا۔ دوسرا والدین کی نافرمانی کرنے والا، کون؟ ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا۔ ایک نوجوان آیا میرے پاس، آ کر کیا بولا، حضرت تو میں خالی نوجوانوں کا انڈا دھرتی نا، کیا بول رہا تھا غور سے سنو ذرا، غور سے، کہتے چالاک ہی نا ہمارا نوجوانہ بھی۔ آ کو میرے پاس ہی بول رہا، حضرت تو میں آج کی رات بولتی معلوم کس سے، ماں باپ کی نافرمانی نہ کو کرو، ذرا ماں باپ کو بھی بولا ذرا ڈھنگ سے رو کرو گے، مجھے بول کر دے رہا ذرا بابا کو بھی بولو، بابا کو بولو ذرا اولاد کے ساتھ ڈھنگ سے رونا کرو بولے بیوقوف جا جا کام تک جا جا کو بولتا ہوں۔ سنو غور سے، ایک بات ہے اس میں، غور سے سنو، اس کا بولنا بھی میں سمجھتا ہوں زیادہ برا نہیں، کہ وہ آج کل کے ماں باپ کی حالت کیا میں بول رہا ہوں، غور سے سنو۔ جانے والے دعا کے بعد جاؤ، پیشاب پاخانہ ہے تو جاؤ، اس کے انکار نہیں ہے، بعد فوراً اس کے بعد دعا ہوگی، دعا کے بعد حریرہ پی کو جاؤ، اس سے پہلے جاؤ نا، بیچارے ہمارے ذمہ دار نوجوان بڑی محنت کے ساتھ بیچارے بنا رہی وہ چیز کو۔ دوسرا کون؟ والدین کی نافرمانی۔ والدین کیسے ہیں آج کل کے بعض، سنو وہ بھی ریکارڈ بول رہا ہوں، سنوئی میرے پاس ایک ثبوت اس کا۔ کچھ لوگ آ کو مجھے بولے، حضرت فجر میں اس کا مدرسہ، وہ بچوں کا کیا ہے، صبح میں مدرسہ، کیا ہوئی تمہارا بچہ کا غیر حاضری ہے نا، وہ ہمارا حق ہے، ہم پوچھتے ہیں، اور اس چیز میں کسی بھی رعایت دیتا نہیں، ضرورت بھی نہیں ہے، یاد رکھ لینا، وہ سب کو بولتا رہتا ہوں میں، غیر حاضری میں رعایت تھی، غیر حاضری ہمیں جیسا پڑھاتی ویسا پڑھنا، تمہیں جیسے کا ہمیں پڑھانے تیار نہیں، یہ سب بات، ہم جیسا اساتذہ سے پڑھے ویسا ہم پڑھائیں گے، ویسا پڑھنا پڑے گا، ویسی پابندی کرنا پڑے گا۔ کیا بھئی تمہارا بچہ غیر حاضری، مارو حضرتی سے، ابا کرنے والا کیا بول رہا ہے، مارو حضرتی سے، کیوں بھئی، اسے فکر اتنی حضرت، ہمیں اٹھ کو اسے اٹھانا، انہیں خود سے اٹھ کو جاتا نہیں انہیں، بولا کیا بھئی واقعی بیوقوف آدمی کا، تو سوتا رہا اور یہ بچہ فجر کی نماز پڑھے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ جیسے کہ آج کل ماں باپ بولتے ہیں نا، بچے فون دیکھ لے، ایک بیٹا رہتا بابا کرنے والا، اور بچہ بھی کیا کرتا ہے، امی کا فون منگلک دیکھتے رہتا، دیکھتے بابا نصیحت کر ڈانٹا، بہت وغیرہ تیرا بہت فون میں ہے، تو انہیں بھی فون میں چلاتا سو، انہیں کہیں کو چھوڑیں گا، انہیں فون دیوانہ، انہیں تمہارا بچہ جی، انہیں دیوانہ، تمہیں قرآن اٹھا کو پڑھ لے کو، کیا بات تو قرآن موبائل دیکھ دیوانہ کے موبائل دیکھ رہا ہے، بہت دیکھ لو تیرا کرو، تمہیں قرآن اٹھا کو دیکھ کو پڑھ کو بولتے تو یہ ہاتھ میں تسبیح پکڑ لے کو بولتے بہت ہوگا رہے تیرا، تو موبائل میں چھے، تب تو کیا تو بھی عقل مانتی، بچہ بھی تمہاری مانتا۔ ارے بچے جو ہیں اقوال سے زیادہ اعمال کو دیکھتے ہیں، نصیحتوں سے زیادہ کردار کو دیکھتے ہیں، تم جو بول رہے اسے زیادہ ایکسپٹ نہیں کرتے، اسے زیادہ اختیار اپناتے نہیں، بلکہ جو تم کر رہے ہو وہ کام وہ کرتے ہیں بچے۔ موبائل پکڑ لے بہت ہوگا تیرا، دیکھ رہا ہوں کیا خالی موبائل میں چھے، تو آرو کھڑے بولو جی، اگر گھر والی بولے تو خالی موبائل پکڑ لے پڑھنا، ہاں اسے آرو کھڑے کلاس اسے کہتے اس کا یہ چھوڑ جاتا نا، کئی سا نصیحت قبول ہوتی ہے، یہ ماں باپ کی نصیحت کیا نہیں ہوتی، بچوں کو اثر نہیں کرتی، انہیں خود فجر چھوڑیا کو تو بچہ کیا تہجد پڑھے گا، ارے شکر ادا کر، کم از کم بچہ مدرسے کا رہا نا، یہ خدا کا شکر ادا کرو، تمہیں چھوڑ کر نماز چھوڑے بے نمازی بن کر رہ رہے ہو، کم از کم اللہ بچے کی توفیق دے رہا ہے، استادوں کی دعا یا ان کا ڈر یا توجہ یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت متوجہ ہوئی، تم تو بے نمازی بن کر سو رہے ہو، بچے پر نماز فرض نہیں ہے، تمہارے پر تو نماز فرض ہے، تم چھوڑ رہے ہو، اس طرح نصیحت عمل کیا نہیں کریں گے، جب تک ہم نہیں بنتے اس وقت اولاد بھی نہیں بنتی، اب اسی طرح تم کرتے رہو گے تو بچے بگڑیں گے ضرور، نوجوان ہونے کے بعد پھر ہمارے پاس آتی، ذرا بولو حضرت تمہیں بچے ہماری سن رہے نہیں، بہو کی طرف پھر گئے، ادھر پھر گئے، ادھر پھر گئے، تمہیں پھرائے اسپشٹ پھرانے کا پھرادل کو ابھی پھرگا گا تو اب نہ پھرائے، تمہیں بہت پہلے پھرادا نہیں، کب کی پھرادا نہیں، پھرا کو اب پھرگا گا تو تمہیں پہلے اللہ کی طرف پھراتے، اللہ پاک تمہاری طرف پھرا دیتا بچوں کو، سمجھ رہے، نصیحت ذرا کڑوی بول رہے لیکن مانو، عمل کرو، فائدے میں رہو گے، کیا کرو گے، فائدے میں رہیں گے۔ ہمارے استاد کے بارے میں آتا ہے
उस्ताद के बहुत बड़े आलिम हैं, उनके जूते लोग पकड़ ले खड़े थे। उनके बाप जो उनके वालिद आलिम नहीं थे, लोग इन आलिम के जूते पकड़े हुए हैं, लेकिन वो आलिम सब अपने बाप के जूते पकड़े हुए हैं। उस बाप को कितनी खुशी भी रहेगा। अरे हुई नहीं हुई भाई, सारे लोग उनके जूते पकड़े, ये इन्होंने किसके पकड़े? अपने बाप। क्यों? तरबियत वैसी हुई है। बचपन में सही तरबियत करोगे, ये सारी चीज़ें देखने की नौबत नहीं आएगी। औलाद बिगड़ रही है, इसमें मैं समझता हूँ पहला कसूर माँ बाप का कसूर है। इन कसूर की सज़ा इन दुनिया में माँ बाप को मिल रही है। इसलिए पहले तौबा कर ले तुम खुद। हाँ, तुम खुद तौबा करने के बाद सही तरबियत करो, फिर इंशाअल्लाह तुम्हारी औलाद तुम्हारे आंखों का ठंडक बनेगी इंशाअल्लाह। बोला इंशाअल्लाह। लेकिन तरबियत करना ज़रूरी है। दूसरा होगा वालिदैन का नाफरमान। फिर भी नौजवानों को बोल रहा हूँ, माँ बाप करे तो भी तुम्हें बदला लेना नहीं। बाद हजरत में हमारा सपोर्ट कर सुन चलेंगे, सपोर्ट की बट क्या भी लेनी में तुम्हारा। माँ बाप तुम्हारी दुनिया का नुकसान को बोल रहे तो भी कबूल करना तुम्हारे ज़रूरी है। समझ रही? माँ बाप तुम्हारी दुनिया का नुकसान के बारे में बोल रहे तब भी अमल करना ज़रूरी है। दीन के बारे में बोलने के नुकसान की यहाँ नहीं, यहाँ अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानी जाएगी बात, माँ बाप की उसके बाद माँ बाप की बात बाद में मानी जाएगी। बाद में माँ बाप की मानना ज़रूरी। बस नौजवान खुश हो जाएगा, बाद माँ बाप को जब सताना स्टार्ट कर देंगे, उसका ज़रिया मैं कहीं की परेशानी बन जाए। इसलिए दोनों को बोल दिया, माँ बाप को बोल दिया, नौजवानों को बोल दिया, दो हो गए। तीसरा सुनो, हसद करने वाला, जलन करने वाला, दूसरों के बारे में मुझे इतना मिल रहा उससे की ज़्यादा, उसी की बिल्डिंग बढ़ गई होगी, सर एक फ्लोर ज़्यादा होगा, उन्हें की कमाने में ज़्यादा होगा। ये हसद, नफरतें भाई से जुदा है, बात छोड़ लिया। इस तरह हसद करने वाला आज अपने दिल को साफ कर ले। अल्लाह सबको तौफीक मरहमत फरमाए। उसके अगर नहीं साफ करेगा, किसी मुसलमान के बारे में अपना दिल को साफ नहीं करेगा, अपने दिल में नफरतें रहेंगी, कदूरतें रहेंगी, दूसरों की हिकारत दिल में रहेगी, आज की रात में मग़फ़िरत से महरूम हो जाएगा। अल्लाह तमाम लोगों की हिफाजत फरमा। आमीन। कहते हुए 3 क्वालिटी हुए। और चौथा सुनो, शराब का आदी, बटल मारो, दम मारो, दम क्वालिटी है नहीं, ये मस्त रहने वाला, शराब पीने वाला। शराब क्यों हराम है भाई? नशा है करके उसमें। कहीं को बोलो शराब हराम क्यों है? बोलो उसमें नशा है। उलमा फरमाते हैं हर वो चीज़ जिसमें नशा है वो हराम है। हर वो चीज़ जिसमें नशा है वो हराम है। जिंदगियाँ तबाह हो जा रही, जिंदगियाँ बर्बाद हो जा रही। कारगुजारी मेरे सामने है, कहाँ की है? बोला तो भी पेट जलता है, बोला तो हमारा दिल दुखता है। हम तुमने भी अच्छा दिखता नहीं, मंजे भी अच्छा दिखता नहीं। इस नशे वाली चीज़ से आदमी लायक नहीं रहता। क्या बोलो, बाप बनने के लायक नहीं रहता। और इशारा और क्या बोलो, सिर्फ फुलकों में तुम ना। इसी महल्ले की बातें हैं। घर घर राशन तकसीम करने के लिए कुछ अल्लाह के बंदे कौन जाते, वो तो अल्लाह जाने, अल्लाह के बंदे जाते हैं। लेकिन क्या हुआ, शादी होकर 3-4 साल में लायक नहीं, भाग गया बच्चों को छोड़कर। सबको क्यों कहता लायक नहीं है उन्हें? क्या? ये मनहूस चीज़ की वजह से। अल्लाह सबकी हिफाजत फरमाए। दोस्तों, नौजवानों, तुम्हारी ज़िंदगी अल्लाह को बहुत पसंद है, तुम्हारा सजदा बहुत पसंद है। इन चीज़ों से तौबा कर लो। ये काम आने वाली चीज़ नहीं है। ये तुम्हारी ज़िंदगियाँ बर्बाद कर रही है, तुम्हारी जवानी बर्बाद कर रही है, तुम्हारी औरतों की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो रही है। अरे तुम्हारी औलाद की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो रही है। तुम्हारे माँ बाप का सहारा नहीं बन सकते तुम। इसलिए इन चीज़ों से दूर हट जाओ। इसमें नशा में मज़ा मिलता होगा, वक्ती तौर पर मज़ा है। चंद नौजवान जो जिसमें शामिल हो गए, जिसकी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो गई, वक्त से पहले वो जो किसी चीज़ के लायक नहीं रहे। तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारियाँ हैं, या तो समझ जाओ कौम का तख्त तुम्हारे कंधे पर है, या कौम का जनाजा तुम्हारे कंधे पर है। क्या उठाना चाहते तुम्हें खुद फैसला कर लो।
یہ بڑی بری چیز ہے. بچہ بچہ شامل ہونے جا رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں ایک سازش ہے مسلمانوں کے درمیان، اس چیز کو پھیلایا جا رہا ہے. ان چیزوں سے توبہ کر لو، اللہ کے واسطے توبہ کر لو. اس سے صرف تمہارا ذاتی نقصان ہے، اس سے کہنے والے عالم کا کوئی نقصان نہیں ہے. اللہ کا واسطہ دے رہا ہوں، اس سے تم اپنے آپ پر رحم کرو، تمہاری زندگی پر رحم کرو، تمہارے معصوم بچوں پر رحم کرتے ہوئے، تمہاری عورتوں پر رحم کرتے ہوئے، ماں باپ پر رحم کرتے ہوئے ان چیزوں سے توبہ کر لو. ہٹ جاؤ ان چیزوں سے اور اللہ کا نام کثرت سے لیا کرو. پھر اللہ کے نام کی لذت جب ملتی ہے ان چیزوں سے آدمی دور ہٹ جاتا ہے. کچھ وہ بھی ہیں ہمارے سامنے نوجوان، راتوں میں تہجد پڑھ رہے ہیں، مانگ رہے ہیں اللہ سے، اللہ وہ لذت دیا سارے چیزوں کو بھول گئے. 4 قسم کے ہو گئے. 5واں سن لو، زانی، منہ کالا کرنے والا، غریب عورت کے پاس وہ پیسوں کی مجبور ہے، اللہ اسے مال دیا، جا کر جو ہے اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے منہ کالا کر رہا ہے. یاد رکھ لے کسی مجبورہ کا فائدہ تو اٹھا رہا ہے. اللہ ہو سکتا ہے اللہ تجھے مجبور کر دے یا تیری اولاد کو مجبور کر دے، اللہ یا تیری بیوی کو مجبور، نعوذ باللہ نعوذ باللہ. اللہ سب کی حفاظت پر آمین، اللہ ہر ایک کی حفاظت فرمائے. لیکن کسی کی مجبور کا یہ غلط فائدہ اٹھائے گا، اللہ اسے چھوڑتا نہیں. یاد رکھ لو. ہاں کوئی بیوہ ہے، کوئی مجبور ہے، اسے جا کر مالی امداد کرو یا چھپ کر جو پیسہ دیو. اللہ پاک جب تمہارے اگر مشکل کا ٹائم آ جائے گا، اللہ تمہاری اولاد کی مدد کرے گا. ہم دوسروں کی مدد کریں گے، اللہ مدد کرے گا. زانی، زنا کرنے والا، آج کی رات میں مغفرت نہیں ہے اس کی، بھلے کسی قسم کا آدمی ہو، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ ہو، یہاں کا رہنے والا ہو باہر کا رہنے والا ہو، توبہ کر لے. ہر قسم کی زنا سے توبہ کر لے، آنکھ کے زنا سے بھی توبہ کر لے، دل و دماغ کی زنا سے بھی توبہ. گندے خیالات سوچنا دل کا دماغ کا زنا ہے. آج اس کی مغفرتی توبہ کر لیا، اللہ اسے بھی کیا کر دیں گے، معاف کر دیں گے انشاءاللہ. اور ایک قسم یہ ہے اپنا پینٹ پیجامہ ٹخنے سے نیچے پہننے والا، وہ خود جو ہے اب دعا کے بعد اٹھتی نہیں. تمہارے پیجامہ پینٹ کو دیکھ لو، ٹخنے سے نیچے ہے کہ اوپر ہے. اگر اسی تیری زندگی گزارنا تمہیں پسند ہے، اللہ مغفرت سے ہٹا دیں گے. ہاں کوئی اللہ کا بندہ توبہ کر کے اپنے مدڑ لے تو نا حضرت، یہ مدڑ لے تو نا کسے ٹھگا رہا تو اللہ کو آ کے گھر میں ٹھگا رہا. اللہ کے گھر میں پہننے کا مراد ہے نماز کے مطلب نہیں ہے، نماز کے اندر یا نماز کے باہر دونوں وقت پہننا کیا ہے، ناجائز حرام ہے اس طرح پہننا. ماننے والا اللہ اس کی مغفرت کر دے گا، نہیں ماننے والے کے پاس کوئی علاج نہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین. وآخر الحمدللہ رب العالمین. 5 منٹ لے رہا ہوں، یہ بہت ضروری ہے، اس کو ضروری سمجھ کر ذرا اننے والے بھی ذرا غور سے NRC کے متعلق ہے. حضرت ہوگا نا 3-4 سال پہلے، کہاں ہوا، وہ بند ہوگا. تھوڑی دیر کے رکا تھا، اب پھر یہ منحوس لوگ پھر شروع کرنا چاہ رہے ہیں. کیا جی صاحب، پھر شروع کرنا چاہ رہے ہیں. اب اس کے لیے کیا کرنا، لوگ ذرا ڈراتی، کون کی کیا کی بولتی. اس لیے آپ لوگ غور سے سنو، صحیح باتیں میں بتا رہا ہوں، یہ غور سے سن لو. یہ میری بات نہیں ہے بلکہ ہمارے اساتذہ، اس ہندوستان کے بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے اکابر. ہم سمجھتے ہیں حضرت کو کیا رہے 2 رکعت پڑھ لیتا ہے، ان کا کام مسجد کے اندر رکوع کئی کو، ایسا مت سمجھو. ہمارے اکابر، ہمارے علماء سپریم کورٹ کے ججوں کے پاس وقت لے کر یہ سارے قید قانون ان کے پاس بیٹھ کر پڑھ کر سن کر سمجھ کر وہ جو ہے ہمارے تک پہنچے ہیں. وہ اس امانت کو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. سمجھ میں آ گا کیا یہ کر کو. ایک بات سوال کرتا ہوں، کتنے سب کے پاس سوال، کس کس کے پاس برتھ سرٹیفکیٹ ہے، ہاتھ اٹھاؤ. برتھ سرٹیفکیٹ، پیدائشی سرٹیفکیٹ، آدھار کارڈ میں ہے حضرت نام، پاسپورٹ نہیں، برتھ سرٹیفکیٹ کس کس کے پاس ہے؟ اٹھائے، یہ کھولا. ہاں رکھو. ایسا لگ رہا 100 میں سے 10 جنے کے پاس بھی نہیں رہے گا.
100 में से 10 के पास भी नहीं है। अब उसे सुनो क्या करना, क्या नुकसान है, अब उसे कैसा पूरा करना, उसे गौर से सुनो ज़रा, ये ज़रूरी बात है। पकड़ो ज़रा, चश्मा डाल लेते हो रहती, क्या करने होता है, हालात बदलते रहते हैं भाई। बिस्मिल्लाह। CAA, NPR और NRC के लिए तैयारी कैसे करें। CAA तुमना हमना क्या भी नहीं, वो गैर कौमों को नहीं दिया होता, नालायक। अब सुनो गौर से, जस्टिस जनाब JM अकबर अली ने बहुत अच्छे और वाज़ेह अंदाज में CAA और NPR और NRC को समझाया। बराकर इस तफसील को गौर से पढ़ें और दूसरों से पढ़ें। गौर से सुनो, किसी शख्स के कानूनी तौर पर हिंदुस्तानी शहरी होने के हवाले से शहरियत एक्ट 1950 क्या कहता है। ज़रा बोलते रहेंगे, जय हमना कौन ये क्या भी करने वाला, मेरे पास प्रॉपर्टी है, ये है वो है। ऐसा बहुत सारे दादा किस्म के लोग आसाम में थे, 45 लाख लोगों का नाम निकाल दिया गया। कहते 45 नहीं जी, कहते बोलो 45 लाख। अक्सर मुसलमान बोल सभी, या समझो पूरे मुसलमान रहेंगे। 45 लोगों के नामा निकालेगा तो कुछ लोग क्या, कुछ लोगों के प्रॉपर्टियां थे, कई एकड़ ज़मीना थे, उन्होंने क्या हो गए, उनके ज़मीना भी गए। उन्होंने हिंदुस्तानी देखो तो हिंदुस्तानी की ज़मीन कैसे से मिलती है उसे। हाँ, और एक सुनो, सेंट्रल गवर्नमेंट में मिलिट्री में काम करे थे ज़रा लोग, मिलिट्री का आदमी तो हिंदुस्तानी का भी, हिंदुस्तानी की फौज में कहाँ का आदमी रहता है। अरे बोलो बाबा, क्या मोटा मोटा समझ में नहीं आ रहा ना तुम ना। जय यहाँ की पुलिस में कहाँ का आदमी रहता है, श्रीलंका का पुलिस यहाँ रहता है, कहाँ का रहता है, यहाँ का ज़्यादा कर्नाटक का रहता है। हिंदुस्तान की मिलिट्री में कहाँ की मिलिट्री रहती है, हिंदुस्तान का या बांग्लादेश का रहता है उन्हें, हिंदुस्तान का। ना ताज्जुब करेंगे, जो लोग अपनी पूरी सर्विस मिलिट्री में लगा दे, जान को कुर्बान करने के लिए तैयार थे, उन लोगों का नाम भी हट गया, हिंदुस्तानी नहीं कर कोई लोग। तो मैं ही की मिलिट्री में हिंदुस्तानी पूरी जिंदगी लगा दिया, पेंशन लिया, सब कुछ लिया, उसके बावजूद उसका नाम क्या हो गया, दर दर की ठोकर। फौजी, कई लोग फौजियाँ दर दर की ठोकरें खाते फिर रहे हैं। आसाम में ऐसा हो रहा कि तो बेपरवाही करने का नतीजा है। हमें भी जय हमना को बन जाए कौन जे, मेरा खानदान पूरा है, खानदान समेत चलगा क्या करता है से गौर से। डरने की बात भी नहीं, अमल कर ले तो डर नहीं अमल करते गिरफ्तारी से। पहला सुना क्या काम करना। नंबर 1, अपने घर में मौजूद हर फर्द की तारीख़ पैदाइश नोट कर ले, कब पैदा हुए, ये सब बराबर रहना। आधार कार्ड में भी बराबर रहना, पासपोर्ट में भी है तो वही, ID कार्ड में भी, बर्थ सर्टिफिकेट बराबर सराबर रहना, और स्पेलिंग भी बराबर रहना। इसमें गलती क्या होता मालूम है, मेरा नाम मोहम्मद ज़करिया का तो Z से नाम मेरा, ये गैर कौमा को नालायक को उनको जान ही निकलता, उन्हें J से लिख डालता है जकरिया कर को, एक जगह Z है एक जगह J है का, तो ये भी कैंसल, नौज़बिल्ला। समझ रहे बात है। इसलिए गौर फिक्र, उन्हें बेवकूफ़ का तो तुम्हें बेवकूफ़ा नहीं ना जे, उन्हें उन्हें दीवाना रहेगा, दीवाने काम उन्हें करे, हमारे बारे में कर रहा ना, हमें तो दीवाने नहीं। गौर से सुनो, अब इन तारीख़ पैदाइश को 3 हिस्सों में तकसीम कर लें। नंबर 1, गौर से सुनो, जो लोग 1 जुलाई 1980 को 7 से पहले पैदा हुए, कब से पहले, 80 को 7 से पहले जो लोग पैदा हुए, भाई ना कुछ लोग हाथ उठाओ, 87 से पहले पैदा होना, हाथ उठाओ जी। वो बहुत मुश्किल काम रहेगा, क्या कि 4 महीने जमात में नाम लिखे सर, डर को उठा रही हाथ, क्या है कि किधर है कि नताबी हजरत का तो भेज डाल रही कर को, काम ही नहीं। सुन लो गौर से, एक वो क्वालिटी, एक वो हिस्सा 80 को 7 से पहले पैदा हुए। दूसरा हिस्सा 1 जुलाई 1980 को 7 से लेकर 30 दिसंबर 2004 के दरमियान पैदा हुए। ज़रा हाथ उठाओ ज़रे का, तो जो है 80 को 7 से लेकर 2004 के दरमियान जो पैदा हुए उन लोग हाथ उठाओ कि 2004 से पहले पैदा हुए नहीं, तुम्हें पैदा नहीं, उठाओ रहा था 2004 से पहले इतना पैदा हुए, अभी हाथ ना छोड़ो।
दो। क्या है कि मैं कोसी की बात बोल रहा हूँ, सामने वाले नहीं समझे तो पीछे वाले क्या समझेंगे। 80 के बाद से लेकर 2004 के दरमियान में कौन पैदा हुए? वो लोग। अच्छा, अब तीसरा सुनो, 2004 के बाद से अब तक 2004 के बाद से अब तक कौन पैदा हुआ? तो अच्छा, 2004 के बाद से नीचे छोड़ो, तुम्हें पैदा नहीं हुए तो तुम्हारे बच्चे तो पैदा हुए नहीं ना। एक बात गौर से सुन लो, मैं 80 से पहले पैदा होगा, मेरा मसला हल होगा। तुम्हारा एक मसला हल नहीं, तुम्हारी बीवी का भी हल करना है, तुम्हारे बच्चों का भी हल करना है, तुम्हारे भाइयों का भी हल करना है, तुम्हारे पड़ोसियों का भी हल करना है, तुम्हारे महल्ले वालों का भी हल करना है। हमें इज्तिमाई कौम, हमें मेरा एक पास नहीं सबका। और 3 क्वालिटी होगी भाई, और गौर से सुनो, जो लोग 1 जुलाई 80 से पहले पैदा हुए हैं वो इस बात को यकीनी बनाएं कि उनके पास पैदाइश का सर्टिफिकेट या पासपोर्ट में से कोई एक लाजमी तौर पर हो। बर्थ सर्टिफिकेट होना, नहीं को तो पासपोर्ट होना। किसका? 80 से जो पहले पैदा हुए उनका। समझ ये बात है? पास क्या हो? बर्थ सर्टिफिकेट होना, नहीं तो पासपोर्ट होना। अगर उनमें से कोई एक उनके पास मौजूद है तो उनको पैदाइशी तौर पर बराह रास्त हिंदुस्तानी माना जाएगा, उनको किसी और सबूत की ज़रूरत नहीं है। समझिए बात से? 80 से जो पहले पैदा हुई, बर्थ सर्टिफिकेट होना, नहीं तो पासपोर्ट होना, 2 भी है को तो मैच रहना बराबर सराबर। समझे? एक रहा तो भी चल जाता, लेकिन रहना उनका उन्होंने क्या हिंदुस्तानी, लेकिन स्पेलिंग ढंग से रख लेना एक बार। और दूसरा सुनो, दूसरे क्या करना, 1980 के बाद जो पैदा हुए तमाम अफराद इस बात को यकीनी बनाएं उनके पास पैदाइश का सर्टिफिकेट ज़रूर मौजूद होना। 80 के बाद जो पैदा हुए बर्थ सर्टिफिकेट ज़रूरी है उनको। अगर उनके पास पैदाइश का सर्टिफिकेट है तो वालिदैन में से एक, कुछ लोग ऐसे हैं 80 पैदाइश का सर्टिफिकेट है का ना 80 के बाद। दूसरा काम उन्होंने क्या करना, उनके लिए और काम है, उनके वालिदैन में से कोई एक 80 से पहले अगर उनके पास पैदाइश सर्टिफिकेट हो तो वालिदैन में से कोई 1 जुलाई 80 और दिसंबर दरमियान में पैदा हुआ हो तो हिंदुस्तानी माना जाएगा। नंबर 2, उनके वालिदैन में से किसी का सन्ने पैदाइश या नाम पैदाइश का सर्टिफिकेट या पासवर्ड एक सा होना चाहिए। इसका नाम भी, इसके नाम के, इनके अब्बा का नाम और इनके वालिदैन के जो सर्टिफिकेट उसमें बराबर रहना, इंसलाम बराबर रहना। समझे बात? नज़ीर NAZEER का तो अगर तुम्हारे इसमें NAZIR लिख डाला तो क्या नहीं, मैच नहीं खाता, वो ख़त्म। इसलिए उसमें उन वालिदैन में भी क्या रहना, बराबर रहना, तुम्हारे इसमें बराबर रहना। अगर बराबर है नस्ल के हिंदुस्तानी माने जाएंगे, किसी और कुछ और सबूत की उनको भी ज़रूरत नहीं है। भाई समझ में आ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ? तीसरा सुनो, 2004 के बाद जो पैदा हुए नहीं उनके लिए ज़रा मसला है। 2004 के बाद तुम्हारी औलाद है, दूसरे हैं, उनके लिए ज़रा मसला गौर से सुनो। हिंदुस्तानी अगर उनके वालिदैन हिंदुस्तानी 2004 के बाद जो पैदा हुए, अगर उनके वालिदैन हिंदुस्तानी हो, उनके नाम उनके सर्टिफिकेट से मैच खा रहा हो तो वो भी नस्लन हिंदुस्तानी है, किसी और की सबूत की ज़रूरत नहीं। मज़कूरा तफसीलात की बुनियाद पर हर शख्स अपने घर का जायज़ा लें और उन लोगों की फहरिस्त बना ले जिनके पास पासपोर्ट या पैदाइश का सर्टिफिकेट नहीं है। पासपोर्ट बनाने के लिए क्या ज़रूरत है? आधार कार्ड, पैन कार्ड और राशन कार्ड के ज़रिए पासपोर्ट बनाया जा सकता है, ये ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। सुनो दूसरा बात, पैदाइश का सर्टिफिकेट बनवाने के लिए अगर आपकी पैदाइश हॉस्पिटल में हुई है, होते ना हॉस्पिटल में हुई है, तो उस इलाका गांव ताल्लुक कॉरपोरेशन में ऑफिस में जाएं जहां वो हॉस्पिटल वाक़ई है और अपनी तफसीलात के साथ वहां दरख्वास्त दे दें। ये काम भी आसानी से हो जाता है। उसकी फ़ीस सिर्फ 200 रुपये है। अब 500 रुपये में काम हो रहा का तो जब अगर क़ानून बन जाता है तब 5 लाख रुपए में नहीं बनता है। रख लो, ऐसा करे आसाम के लोग मुसलमाना गफलत करे जिसकी वजह नाम अड़ गया, 5 लाख रुपए देती का तो भी क्या नहीं हुआ, नहीं बना, उनकी जायदाद भी ख़त्म हो गया उनके। और सुन आगे, अगर घर में कोई पैदा हो, जैसे पहले घर में पैदा होते थे
تو نوٹری تصدیق کے ساتھ ایک حلف نامہ تیار کر لیں کہ آپ کے پاس پیدائش کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے، پھر اسے اپنے گاؤں تعلق کارپوریشن آفس میں جمع کر دیں۔ اس آفس سے آپ اس بات کا ثبوت فراہم کیا جائے گا کہ آپ کے پاس واقعی میں پیدائش کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے۔ اس ثبوت کو آپ ڈسٹرکٹ کورٹ میں جمع کروا دیں، وہاں آپ سے 200 روپے سالانہ کے اعتبار سے جرمانہ وصول کر کے سرٹیفکیٹ فراہم کر دیا جائے گا۔ کہاں حضرت 3-4 ہزار روپے خرچ ہو جاتے ہیں، کوئی مشکل سمجھانوں کو گئی تو سر کی بلا گئی، پاؤں کی جوتیاں کی بلا گئی سمجھ کر کیا کر لو، نہیں کو تو چپلاں بھی گھجیں گے۔ پھر تم نہ وہ یاد رکھ لینا جو آج کل آسام کے لوگ یاد کر لی، ان کو بھی پتہ ہے علماء نہیں بتائے کرو نہیں، ان کو بھی پتہ ہے، کیئرلیس کرے۔ آج بھگوتری بولو گا، تم نہ بول رہی، عمل کر لو، اچھے رہیں گے، نہیں کا تو ان کا جو انجام ہے وہ ہوتا اللہ ہر کی حفاظت فرمائے۔ بس کام مکمل، اگر اس طریقے سے آپ کا کام ہو گیا تو کم از کم ایک گھر والوں کی ان کے کاغذات بنوانے میں آپ بھی مدد کریں اور ان سے بھی کہیں وہ کسی دوسرے اور کی مدد کریں۔ انشاءاللہ اس طرح سے ہم معاشرے میں کسی کو چھوڑے بغیر ہر ایک کے ہندوستانی ہونے کی قانونی دستاویزات بنا سکتے ہیں۔ اس لیے الحمدللہ آج ہی مشورہ ہوا تھا، جامع مسجد میں ذمہ دار حضرت جوڑے تھے، میں بھی تھوڑی دیر کے لیے گیا تھا، وہاں پر بات یہ آئی کہ ہر مسجد میں جو ہے ایک اس کے لیے سینٹر بنایا جائے گا اور پورے مسجد والے ایک لائر کو رکھیں گے اور اس کی انشاءاللہ وہ ذمہ دار حضرات مسجد سے جہاں سے ہوتا ہے اس کی فیس بھی جمع کریں گے۔ اعلان کیا جائے گا کہ اب کیا کرو، اب بنانا شروع ہو رہا ہے، مسجد کے اعلان سے اعلان کیا جائے گا، تب اپنے آپ کو ضرورت مند سمجھ کو تمہیں بھی کرو اور تمہارے گھر والوں کا بھی کام دیکھو۔ یہ دنیاوی کام نہ سمجھو بلکہ بقا کا کام، اس کو بھی دینی کام سمجھو۔ اگر صحیح نیت سے کام کریں گے اس پر بھی تمہیں ثواب ملے گا۔ کسی مسلمان کی مدد کر رہے ہیں، اس پر کیا ملے گا؟ ثواب ملے گا۔ کریں گے ایک وہ کام کرنا، اور دوسرا جب الیکشن کا ٹائم آتا ہے آدمی ووٹ ڈالنا، ووٹ کے ٹائم وہ بولتا ہوں جب کسے ڈالنا کیا ڈالنا وہ بات دوسری، وہ ہمارے بڑے طے کر دیں، لیکن یقینی طور پر وہ ضروری ہے۔ یہ سارے کوششیں کرے تو بیچارے جو ہے نا ریسٹ لے کر 10 سال سے فل کام کر کر کو تھک گئی انہوں، ذرا ان کو آرام بھی کرنے دینا ان کو، سمجھے کیا بول رہا ہوں؟ میں 20 گھنٹے کام کر رہی کرتا ہوں، پھر ہگرینس کب بنو، کھاری سو کب، سوری سو کب بنو، دوسرے کام کب کر رہی سو۔ اس لیے ہم بیچاروں کو کیا کرنا، دعا کریں گے نا ہمیں اللہ ان کو راحت دے لیتے، ذرا آرام سے ذرا کام تو بھی گھر میں جا کو بیٹھیں دے کرو، ذرا کیا کرو دعا کرو، نہیں سمجھے تو نہ کو سمجھے، مجھے کہ ہاں یہ کھول کر بولنے کی ضرورت نہیں، درود شریف پڑھ لیں، دعاؤں کی درخواست صحیح، کچھ لوگوں کی دعا کی درخواست آئی ہے۔ آدھار کارڈ کا بھی کام ہو رہا ہے اور اس کا بھی آئی ڈی کارڈ کا کام ہو رہا ہے، اس کے پاس نہیں ہوگا آئی ڈی کارڈ بھی بنا جائے۔ الحمدللہ ہماری مسجد میں گئے اتوار کو بنے، ہر مسجد ہم بنے، اور اجمل صاحب کی آفس میں بن رہا ہے، یہ وہاں جا کر آپ معلوم کر لو، آدھار کارڈ بھی صحیح کر لو۔ اور ایک اس میں آدھار کارڈ میں 10 سال پرانا ہے تو یاد رکھو گڑبڑ ہو جاتا ہوا، اسے اپڈیٹ کر لینا۔ 10 سال پرانا، میں خود ایک ہمارے ایک رشتہ دار کا بنایا تو آئی ڈی کارڈ بنانے کے بعد نہیں چلتا ہے، انہوں کیا کرنا اپڈیٹ کرنا ہے، اس لیے ضروری ہے آئی ڈی کارڈ بنانے کے لیے کم از کم آدھار کارڈ تمہارا ضروری ہے اور ماں باپ کا آدھار کارڈ ہونا ضروری ہے، اس لیے وہ بنانے کی کوشش کرو۔ چند دعا کی درخواست ہے، کیا ہے خوشتر صحت کے لیے دعا کی درخواست، دعا پر اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے، اور جو ہمارے مسجد کے نہایت اہم ذمہ دار حاجی ابراہیم صاحب کا علالت کے بعد جو انتقال ہوا، کل ہی ان کے نماز جنازہ بھی دعا فرما اللہ تبارک تعالیٰ ان کو جو ہے ان کی مغفرت فرمائے، ان کے خاندان والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ پاک جو ہے دیگر ذمہ دار حضرات کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اور زیادہ ان کی سب کے اولاد کو اللہ کی اس گھروں کی طرف خدمت کے لیے قبول فرما، آمین۔ فضل الرحمن صاحب مرحوم دعا کی درخواست، دعا اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت، ارریہ بہار کے ہیں۔ مرحوم بی بی روزینہ خانم، یہ بھی بہار کے ہیں، شاید ارریہ کے ہیں، دعا فرما اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ سعید خان مرحوم صاحب، دعا فرما اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ محمد سعدی صاحب، ان کی بھی اللہ مغفرت فرمائے، تمام خاندان والوں کی مغفرت فرمائے۔ آپ دعا اللہ تعالیٰ ہمارے والد صاحب کی مغفرت فرمائے، میرے سسر صاحب ان کی مغفرت دعا فرمائے، اور سب جن جن کے خاندان میں انتقال ہو چکے اللہ ہر ایک کی مغفرت فرمائے۔ درود شریف پڑھ لیں آپ حضرات۔ اور کیا کرنا سنو، اور ایک بات، بیکار گھومانوں کو بلکہ مسجد میں عبادت کرنا، آرام سے عبادت کرو،
اگر صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنا چاہتے ہیں، صلاۃ التسبیح کی نماز کے لیے کیا ہے، 4 رکعت صلاۃ التسبیح کی نماز ہوتی ہے، سال میں ایک مرتبہ پڑھ لو، حضور نے فرمایا۔ اور صلاۃ تسبیح کی نماز کا ایک طریقہ بتاتا ہوں، دوسرا بھی ہے، میں آسان طریقہ بتا دیتا ہوں۔ اس کے لیے اللہ پاک فرماتے ہیں اللہ اس کی گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ اس کے گناہ کتنے ہیں، چھوٹے گناہ، بڑے گناہ، معافی مانگنا۔ طریقہ کیا، اللہ اکبر بولیے، 4 رکعت نفل نماز، اللہ اکبر ثنا پڑھ لیے، سوم کلمہ ہے سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، کہتا پڑھ لیا تو چلتا، اگر لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا رہتا ہے، ایکسٹرا فٹنگ کر لیا تو وہ بھی چلتا۔ بہرحال اللہ اکبر تک پڑھ لیا، 15 بار پڑھنا، پھر اعوذ باللہ، بسم اللہ، سورہ فاتحہ اور ایک سورہ، پھر اس کے بعد 10 بار پڑھنا سوم کلمہ۔ کتنے ہو گئے، جلدی بولو، 25 ہو گئے۔ پھر رکوع میں 10، ارے گنتی بولو، 35، پھر رکوع سے کھڑ کر 10، 40 5، پھر سجدے میں 10، 50 5، پھر سجدے سے بیٹھے 60 5، 70 5 ابھی نہیں ہے، 60 5، پھر سجدے کو گئے 10، کتنے ہو گئے 70 5۔ اس طریقے سے ایک رکعت میں 70 5، تو 4 رکعت میں 70 5 کے حساب سے 300 مرتبہ ہو جاتے ہیں۔ کم از کم آپ حضرات پڑھ لیو، یعنی تو گھر میں ایک مرتبہ تو کم از کم پڑھیں گے انشاءاللہ، اپنے لیے، اپنے مرحومین کے لیے، سب کے لیے دعائیں مانگو۔ قبرستان ہر سال جانا ضروری نہیں، کسی سال چلا گیا تو اچھی چیز، لیکن دعا کرو ان کے لیے، ماں باپ کے لیے کیا کرو، دعا کرو۔ درود شریف پڑھے پڑھتے سے پانی کی نہیں ہے گبا۔